نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم، وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون؟ قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون؟ وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. سامعين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ہمارے پاس 17واں پارہ ہے، سورۃ الانبیاء اور سورۃ الحج ہیں. سورۃ الانبیاء مکی ہے، اس کی 112 آیات ہیں اور 7 رکوع ہیں. سورۃ کی وجہ تسمیہ، اس میں تقریباً 17 انبیاء علیہ السلام کا ذکر آیا ہے، اس لیے اس سورۃ کا نام الانبیاء رکھا گیا ہے. اس میں اہم مضامین درج ذیل ہیں. آیت نمبر 1 میں اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، اس آیت میں دنیا کی زندگی کے زوال کی تصویر کشی کی گئی ہے اور بتایا گیا ہے کہ قیامت کا وقوع اور حساب کا وقت قریب آ گیا ہے، لیکن اس ہولناک دن سے انسان غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. ان کو معلوم نہیں ہے کہ یہ اتنا ہولناک دن آنے والا ہے اور اس میں حساب و کتاب ہوگا، اور اس سے لوگ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. ما یاتیہم من ذکر من ربہم محدثا الا استمعوہ وہم یلعبون، آیت نمبر 2 میں، یعنی قیامت کے لیے نہ تو کوئی تیاری اور نہ کوئی ایسے اعمال کیے جو وہاں انسان کو کام آئے، بلکہ ان کے سامنے جب بھی کوئی نئی آیت آتی ہے اس کا مذاق اڑاتے ہیں اور جھٹلا دیتے ہیں. وہ نہیں جانتے کہ اس عظمت والے کلام کو کیسی سنجیدگی، وقار اور عاجزی سے سننا چاہیے. وَأَسَرُّ النَّجْوَى الَّذِينَ ظَلَمُوا هَلْ هَذَا إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ أَفَتَأْتُونَ السِّحْرَ وَأَنْتُمْ تُبْصِرُونَ. مشرکین آپس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہتے ہیں، یہ شخص جو رسالت کا دعوے دار ہے یہ رسول نہیں ہے، بلکہ یہ تو تمہاری ہی جیسا ایک بشر ہے. حالانکہ ان کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ قرآن کا جواب اس بارے میں کئی بار آگے گزر چکا ہے، اور متعدد آیات میں اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب دے دیا ہے. وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ مِنَ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا إِنَّهُمْ لَيَأْكُلُونَ الطَّعَامَ وَيَمْشُونَ فِي الْأَسْوَاقِ، کہ جتنے بھی انبیاء دنیا کے اندر تشریف لائے ہیں وہ سب کے سب انسان تھے، کھاتے پیتے اور
دوسرا انسانی تقاضے پہ پورے انسانی تقاضے بھی پورے کرتے تھے، کوئی ایک نبی ایسا نہیں تھا جو بشری تقاضوں سے پاک ہو۔ تو اس کے باوجود یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ تو تمہاری طرح ایک بشر ہے۔ آیت نمبر 16 میں وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ، یعنی ہم نے آسمان و زمین اور ان دونوں کے درمیان کی چیزوں کو لعب اور کھیل کے لیے نہیں بنایا ہے، بلکہ حکمت کے تحت اور ایک مقصد کے لیے پیدا کیا ہے کہ انسان اس میں غور و فکر کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت اور اس کے اس دنیا کے کارخانے کو سمجھ سکے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ اتنا بڑا کارخانہ جو بنایا ہے اس کے مقاصد کیا ہے۔ آیت نمبر 21 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ ام اتخذوا آلہۃ من الارض ہم ینشرون، مشرکین کی جہالت کا کوئی مشرکین کی جہالت جو ہے وہ کئی طرح ظاہر اس کو فرمایا ہے کہ ان کی جہالت کو دیکھو، اول یہ کہ یہ کیسے احمق ہیں کہ خدا وند قدوس بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو زمین کو مخلوق کے لیے بنایا ہے اور یہ علوی اور آسمان مخلوق سے بہرحال کم تر اور بہتر ہے، جن کو انہوں نے خدا بنایا ہے انہوں نے انہیں یہ کام کرتے کبھی دیکھا ہے؟ یعنی یہ مشرکین مکہ جن کو خدا سمجھتے ہیں، کیا انہوں نے کبھی کوئی ایسا کام کرتا ان کو دیکھا ہے کہ ان کو خدا مانتے ہیں؟ کیا وہ کوئی زندہ کر سکتے ہیں کسی مردے کو، یا کسی کو موت دے سکتے ہیں اللہ کے حکم کے بغیر؟ اور جن کو وہ معبود بناتے ہیں ان کے اندر ان میں سے کوئی صفات بھی نہیں ہے، کیا کبھی بھی مشرکین نے جن کے آگے وہ سجدہ کرتے ہیں لات اور عزہ اور منات، کیا ان کو کبھی کسی مردے کو زندہ کرتا انہوں نے دیکھا ہے؟ یہ تو ان کے تصورات ہیں، یہ تو ان کے خیالات ہیں، انہوں نے ان میں سے کسی کی کوئی ایسی صفت نہیں دیکھی ہے جو خدا کے اندر ہوتی ہے۔ خدا کی صفات جو ہیں وہ کسی دوسرے میں نہیں پائی جاتی، اس لیے جن کو انہوں نے خدا بنایا انہوں نے انہیں یہ کام کرتے کبھی دیکھا ہے کہ وہ کسی کو زندہ کریں اور کسی میں جان ڈالتے ہیں؟ یا معبودوں کے لیے ضروری ہے کہ موت اور حیات اور خلائق اس کے قبضہ میں ہو، یعنی تمام مخلوق جو ہے وہ اس کے قبضہ میں ہو، کیا ان معبودوں کے قبضہ میں کوئی ہے، کوئی چیز ہے ان کے قبضہ قدرت میں، کوئی اختیار ہے، کوئی تصرف کر سکتے ہیں؟ اگر نہ تصرف کر سکتے ہیں نہ کوئی ان کے پاس اختیار ہے تو پھر ان کو معبود کیوں بناتے ہیں، الہ کیوں مانتے ہیں؟ اس کی نفی کی گئی ہے۔ آگے آیت 5 مشرکین کے باطل نظریات کی تردید کے بعد ایک خالق اور قادر کے وجود پر 6 دلائل ذکر کیے گئے ہیں کہ جو خالق ہوتا ہے، جو قادر ہوتا ہے، اس کے اندر یہ 6 صفات ہوتی ہیں اور یہ صفات ان میں سے ان کے معبودوں میں سے کسی میں نہیں ہیں۔ پہلی صفت اولم یر الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي، کیا ان کافروں کو معلوم نہیں کہ آسمان اور زمین پہلے بند تھے، یعنی نہ آسمان سے بارش ہوتی تھی اور نہ زمین سے کچھ پیداوار ہوتی تھی؟ جب اللہ تعالیٰ نے زمین پر انسان کو آباد کیا تو آسمان کی بارش کھول دی اور زمین کا نشو نما اللہ تعالیٰ نے اوپن کر دیا تاکہ آسمان سے باران رحمت ہو اور زمین پھر اس کے اندر نشو نما کرے، گھاس اگے، پھول اگیں، درخت اگیں اور ان کے ساتھ پھل اور پھول پیدا ہوں۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تخلیق ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے زمین پر انسان کو آباد کیا تو یہ سارے کام ہوئے۔ ابھی تقریباً 200 سال ہوئے ہیں کہ ارضیات اور فلکیات کے ماہرین
طویل تجربات اور مشاہدات کے بعد اس نتیجہ پر پہنچے ہیں کہ سارے سیارے خواہ وہ سورج ہوں، ستارے ہوں یا زمین اور چاند، یہ سب آپس میں ملے ہوئے تھے، پھر یہ ایک دوسرے سے جدا ہوئے، یعنی پہلے یہ ملے ہوئے تھے، اس کے بعد یہ جدا ہوئے ہیں، اور ابھی یہ 200 سال کی یہ تحقیق ہے۔ لیکن قرآن کریم نے آج سے 1400 سال پہلے یہ حقیقت بلا خوف و تردید بیان کر دی تھی۔ اسے قرآن کے معجزے کے سوا کیا نام دیا جا سکتا ہے کہ یہ قرآن ایک معجزہ ہے جس نے 1400 سال پہلے اس حقیقت کو کھولا تھا کہ زمین و آسمان پہلے جو ہیں یہ جڑے ہوئے تھے، اور اللہ تبارک و تعالی نے بنی نوع انسان کی تخلیق کے بعد ان کو جدا کیا، اوپن کیا، کانتا رتقن ففتقناہما، اور پھر وجعلنا من الماء کل شیء حیا افلا یؤمنون۔ دوسری دلیل وجعلنا من الماء کل شیء، کہ ہر جاندار کی تخلیق میں پانی کا دخل ضروری ہے۔ اہل تحقیق کے نزدیک صرف انسان اور حیوانات ہی نہیں بلکہ نباتات جمادات میں بھی روح اور حیات محققین کے نزدیک ثابت ہے، یعنی یہ جتنی چیزیں ہیں ان کے اندر کیا ہے؟ حیات ہے، اور یہ حیات جو ہے یہ ساری کے ساری اللہ تبارک و تعالی نے پانی کے ساتھ جوڑ رکھی ہے، اگر پانی نہ ہو تو یہ حیات ان کی ختم ہو جائے۔ اور ظاہر ہے کہ پانی کو ان سب چیزوں کی تخلیق و ایجاد اور ارتقاء میں بڑا دخل ہے۔ تیسری دلیل دی وجعلنا فی الارض ان تمید بہم، اور فرمایا وجعلنا ہم نے زمین کے اندر، وجعلنا فیہا رواسی، ابھی الفاظ آتے ہیں کہ ہم نے زمین کے اندر پہاڑ بنائے تاکہ لوگوں کے بوجھ سے زمین ہلنے نہ لگے، یعنی اتنی مخلوق ہے اس کے اوپر، اگر اس کے اندر پہاڑ نہ ہوتے تو یہ ہل جاتی، یہ شیکنگ کرتی، اور لوگوں کا اس کے اوپر رہنا بسنا جو تھا وہ مشکل ہو جاتا، یہ بڑی بڑی عمارتیں، یہ بڑی بڑی بلڈنگیں، یہ ساری چیزیں اس پر قائم نہ ہو سکتی، اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے ان پہاڑوں کو زمین کے اندر، دوسری جگہ میں آتا ہے کہ ہم نے ان پہاڑ ایسے بنائے ہیں جس طرح میخ جو ہوتی ہے وہ لکڑی میں لگا کر اس کو مضبوط کر دیا جاتا ہے، دوسری لکڑی سے جوڑ دیا جاتا ہے، تو اسی طرح ہم نے یہ پہاڑ زمین کے اندر بنا دیے تاکہ یہ مستقل طور پر یہ جم جائے اور یہ شیکنگ نہ کرے، یہ ہلے نہیں۔ اگر یہ پہاڑ نہ ہوتے تو زمین مسلسل زلزلوں اور اضطراب کی زد میں رہتی، اور زمین کی تہ میں جو آگ بھڑک رہی ہے اس سے حفاظت نہیں ہو سکتی تھی، یعنی وہ آگ جو زمین کے تہ میں بھڑکتی ہے اگر یہ پہاڑ نہ ہوتے تو یہ زمین جو ہے یہ ایک دم سے پھٹنا شروع ہو جاتی، اور ایک جگہ سے نہیں کئی جگہ سے، جس کی وجہ سے اس کے اوپر انسانوں کا گزارا کرنا یا انسانوں کا بسنا جو ہے وہ ہر صورت میں مشکل ہو جاتا۔ آیت نمبر 31 میں اللہ تبارک و تعالی نے چوتھی دلیل فرمائی وجعلنا فیہا فجاجا سبل لعلہم یہتدون، ہم نے آسمانوں کے اندر راستے بنائے ہیں، کہ یہ ہم نے زمین میں کشادہ راستے بنائے اور تاکہ لوگ اس پر چلیں۔ وجعلنا فیہا فجاجا سبل لعلہم یہتدون، آسمانوں کے اندر جو راستے ہیں وہ سورج اور چاند اور ستاروں کے لیے وہ اپنے منزل پر رواں اور دواں رہتے ہیں، اور زمین پر اللہ تبارک و تعالی نے بڑے بڑے پہاڑ بنائے، ان پہاڑوں کے اندر درے بنا دیے، ان کے اندر چھوٹے چھوٹے راستے بنا دیے تاکہ لوگ ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے میں ان کو آسانی ہو جائے، تو ہم نے پہاڑوں کے درمیان میں کشادے راستے بھی بنائے تاکہ ایسے ہموار میدانوں کو چھوڑ کر لوگ ان دروں میں اگر جائیں تو ان کو وہاں سے ان راستوں میں ان کو گزرنے میں کوئی دقت اور دشواری نہ ہو۔ پہاڑی سلسلے ہی کو دیکھ لیجئے کہ جو ملک در ملک چلے جاتے ہیں لوگ، تو اس سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے راستے بنائے ہوئے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے
ان کے درمیان کشادی وادیاں یعنی بڑے بڑی وادیاں بنا رکھی ہیں جو راستے ہیں اور لوگ ان راستوں سے گزرتے ہیں. بعض جگہ میں لوگوں نے اپنے ٹھکانے بنائے ہوئے ہیں، گھر بنائے ہوئے ہیں ان وادیوں میں، جن کی وجہ سے انسان کو وہاں رہتے بھی ہیں اور وہاں اسفار میں کوئی مشکل پیش نہیں آتی، یعنی سفر بھی کرتے ہیں اور بڑی بڑی وادیوں کے اندر لوگ، پہاڑوں کے دروں کے اندر لوگ بس بھی رہے ہیں. آگے آیت نمبر 32 میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وجعلنا السماء سقفا محفوظا، کہ ہم نے آسمان کو ایک بڑی محفوظ چھت بنایا ہوا ہے، جس سے کبھی بھی آپ نے دیکھا ہے کہ نہ وہ پھٹتا ہے، نہ وہ اس میں کوئی سوراخ ہوتا ہے، اور نہ اس میں کبھی کوئی لکیر آتی ہے، بلکہ وہ تو ایک محفوظ چھت ہے. اس چھت میں لاکھوں ستارے، سورج اور چاند ہیں، اور جو اپنے اپنے مدار میں انتہائی تیز رفتاری سے گھوم رہے ہیں، اور ایسے گھومتے ہیں جیسے مچھلی پانی میں دریا میں تیرتی ہے. ان میں کبھی آپس میں ٹکراؤ نہیں ہوتا ہے، اور نہ ہی وہ خلط ملط ہوتے ہیں، مکس ہوتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. ایک ستارہ بھی اپنے مدار سے اگر ہٹ جائے تو نظام عالم میں خلل واقع ہو جائے، نظام عالم جو ہے وہ مفلوج ہو جائے. تو لہذا یہ سارے ستارے اپنے اپنے مدار پہ، اپنے اپنے وقت پہ، اپنے اپنے راستوں میں رواں اور دواں ہیں، اسی طرح تیرتے ہیں جیسے مچھلی پانی میں تیرتی ہے. آیت نمبر 33 میں اللہ تبارک و تعالی نے چھٹی دلیل دی وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ كُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ. یہ دلیل تکوینی دلائل سے یہ دی گئی ہے کہ رات اور دن، سورج اور چاند کو اللہ تعالی نے بنایا ہے، اور یہ سب آسمان میں تیر رہے ہیں جیسے مچھلی پانی میں تیرتی ہے. انہیں یکے بعد دیگر آنے جانے میں کوئی مشکل پیش نہیں آتی، اور نہ کبھی رکتے ہیں، مسلسل چلتے رہتے ہیں، حرکت ہی میں رہتے ہیں، اور ان کی زندگی اسی حرکت ہی میں ہے. آگے آیت نمبر 48-91 میں توحید، نبوت اور معاد یعنی قیامت اور حساب و کتاب، جزا اور سزا کے دلائل دینے کے بعد 17 انبیاء علیہم السلام کا ذکر کیا گیا ہے، ان کے واقعات بیان کیے گئے ہیں، اور ان میں سے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، ہارون، حضرت ابراہیم، حضرت لوط، حضرت اسحاق، حضرت یعقوب اور حضرت نوح، حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت ایوب، حضرت اسماعیل، حضرت ادریس، حضرت ذوالکفل اور حضرت یونس، حضرت زکریہ، حضرت یحییٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام. یہ 17 انبیاء کا ذکر اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے مختصر مختصر واقعات کے ساتھ ذکر کیا ہے. ان تمام انبیاء کی دعوت ایک ہی تھی، جو نیک کام کرے گا اور مومن بھی ہوگا اس کی کوشش رائے گاں نہ جائے گی. تو یہ تمام انبیاء کا پہلے بھی ساتویں سپارے میں بھی ایک رکوع میں تلک حجتنا آتیناها ابراہیم علی قومی نرفع درجات من نشاء ان ربک علیم حکیم میں بھی اللہ تعالیٰ نے 17 انبیاء کا ذکر کیا ہے، اور پہلے سورہ ہود میں اور سورہ یوسف میں اور سورہ اعراف میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان تمام انبیاء کے واقعات جو ہیں وہ بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کیے ہیں. آگے سورہ شعراء میں بھی کچھ انبیاء کا ذکر آئے گا، وہاں بھی اس کی کچھ تفصیل ضرور آئے گی. ان 17 انبیاء علیہ السلام میں سے 6 کے قصے قدر تفصیل سے بیان کیے گئے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ جو نمرود کے ساتھ ان کو پیش آیا، اس کا ذکر بھی کیا گیا ہے. وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جو کہ نمرود نے دکھتی ہوئی آگ میں ڈال دیا تھا، مگر اللہ تبارک و تعالی نے ان کی حفاظت کی، اور دعوت توحید اور تردید شرک کی وجہ سے قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم.
اللہ تبارک و تعالی نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اس دکھتی ہوئی آگ میں جس کو 7 دنوں تک وہ اس کے لیے کئی عرصہ اس کے لیے ایندھن جمع کرتے رہے، پھر اس آگ کو جلایا، پھر آگ کو جلانے کے 7 دن تک اس آگ کو جلاتے رہے، اس کو تیز کرتے رہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ تیز ہو سکے، اور اتنا اس کے قریب جانا مشکل تھا تو حضرت ابراہیم کو منجبیک کے ذریعے اس آگ کے اندر پھینکا گیا تھا کیونکہ اس کے قریب جانا ممکن نہیں تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اس آگ کے اندر بھی ان کو اتنا محفوظ رکھا۔ حضرت ابراہیم فرماتے ہیں کہ مجھے جتنا سکون اس آگ کے اندر آیا ہے اتنا مجھے کہیں اور سکون زندگی میں نہیں آیا۔ اس کے بعد حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کے جو حضرت ابراہیم کے بھتیجے تھے جنہیں ایک بدترین قوم کی طرف اللہ تبارک و تعالی نے ہدایت کے لیے نبی بنا کر بھیجا، لیکن قوم کے جو ان کا رویہ تھا پیغمبر کے ساتھ وہ نہایت معاندانہ تھا، اور پھر وہ قوم ایک ایسی بیماری میں مبتلا ہوئی جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے فارسلنا علیہم، اس کے بعد ہم نے ان کے اوپر ایک ایسا عذاب بھیجا کہ ان پر پتھروں کی بارش ہوئی اور وہ پتھر ایسے آئے، ایسے کنکریاں آئی جن کے مسومت مندود عند ربک مسوم مندود، یعنی وہ ان پہ نشاندار تھی، ان پر اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں کے نام لکھے ہوئے تھے کہ یہ لوگ جو ہیں وہ یہ کنکری فلاں کو لگے اور یہ فلاں کو لگے، تو وہ نشاندار کنکر تھے جنہوں نے ان لوگوں کو نیست و نابود کر دیا۔ اس کے بعد تیسرا واقعہ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کیا گیا، وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ، اور اس میں بھی فرمایا کہ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا 50 عَامًا، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو ہم نے بھیجا جو کہ 500 سال کم 1000 سال زندہ رہے تو ان قوم کے اندر، تو لیکن قوم کو اللہ تعالیٰ نے نہیں توفیق دی، بڑے تھوڑے سے لوگ ایمان لائے، باقی کے لیے پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر نے بإذن ربی جب وہ تنگ آ گئے تو پھر بد دعا کی کہ رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، سورہ نوح میں اس کا ذکر کیا گیا ہے۔ آگے چوتھے حضرت داؤد اور ان کے بیٹے حضرت سلیمان کا قصہ، جو دونوں نبی بھی تھے اور بادشاہ بھی تھے، انہیں ان کا ذکر کیا گیا ہے اور دونوں کی اللہ تبارک و تعالی نے جو ان کو نعمتوں سے نوازا تھا، خوب نوازا اللہ نے ان کا ذکر کیا ہے۔ ایک واقعہ اس میں وہ لوگوں کا ہوا تھا جو کھیت والا واقعہ قرآن کریم نے ذکر کیا ہے کہ ایک آدمی کا کھیت تھا، اس میں کسی دوسرے آدمی کی بکریاں آ گئی اور اس کھیت کو اس نے ان بکریوں نے اجاڑ دیا، خراب کر دیا، کھا لیا، تباہ کر دیا، تو بکریوں کے کھیت والا جو تھا وہ حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آیا کھیت والا کہ فلاں شخص کی بکریوں نے میرا کھیت جو تھا وہ اجاڑ دیا ہے، تو میرا اور اس کا فیصلہ فرمائیے۔ تو حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے کھیت کی قیمت اور اس کی بکریوں کی قیمت کو موازنہ کیا، تو یعنی گویا بکریوں کی قیمت اتنی ہی ہو سکتی ہے جتنا اس کا کھیت تیار تھا، اور اس کھیت کو انہوں نے اجاڑ دیا، تو لہذا انہوں نے کہا کہ تم اس کھیت کے اجاڑنے کے بدلے میں یہ بکریاں رکھ لو۔ حضرت داؤد نے کھیت والے کو بکریاں دے دی اور غالباً بکریوں کی قیمت اور کھیت کی مساوی قیمت ہوگی، یہ وہ عدالتی فیصلہ تھا، لیکن حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کھیت کے اس فیصلے کو ایک مصالحانہ، جسے کہتے ہیں کہ صلح والا، جیسے جرگا جیسے ہوتا ہے، اس طریقے سے انہوں نے کہا کہ یہ اس طریقے سے بھی حل ہو سکتا ہے، تو حضرت داؤد نے ان سے کہا کہ وہ صورت آپ بتا دیں اور حل کر لیں اس صورت سے بھی، تو حضرت سلیمان نے حضرت داؤد سے عرض کیا کہ فریقین کے لیے ایک صلح کی صورت بھی نکل سکتی ہے، اور وہ صلح کی صورت یہ ہے کہ کھیت والا جو ہے وہ بکریوں کا دودھ اس وقت تک استعمال کرے، اور بکریوں والا جو ہے وہ کھیت کی آبیاری کر کے جس حالت میں کھیت تھا
اس حالت میں پہنچا دے، اور جب اس حالت میں وہ پہنچ جائے تو وہ اپنی بکریاں واپس لے جائے اور کھیت جو ہے وہ کھیت والے کے حوالے کر دیا جائے۔ تو یہ ایک ان کی صلح کی صورت تھی، اور یہ بھی ان کو اس کو ترجیح دے دی گئی، اور اس پر آخری وہ فیصلہ سنا دیا گیا۔ تو لہٰذا یہ بھی قرآن کریم نے کہا کہ ہم نے ان کو بڑی حکمت دی اور دانائی بھی دی تھی، تو اس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے یہاں اس کا بھی ذکر کیا گیا ہے۔ آگے اگلی آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ایوب علیہ السلام کا کے صبر کا ذکر کیا ہے، اور فرمایا کہ وہ ایوب اذ نادا ربہ رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، جب حضرت داؤد ایوب علیہ الصلوۃ والسلام بیمار ہوئے اور سخت بیماری، ایک ایسی بیماری میں مبتلا تھے کہ جو نہایت ہی شدید بیماری تھی، اس پر انہوں نے صبر کیا، کبھی اس بیماری میں انہوں نے اللہ تعالیٰ سے شکایت نہیں کی ہے، اس پر صبر و شکر سے رہے، بڑے کاربند رہے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہے کہ اللہ تو نے 70 سال زندگی بڑی آرام سے دی ہے، تو اگر ابھی آپ کے طرف سے کوئی امتحان آ گیا ہے تو اس پر میں صبر کرتا ہوں۔ تو اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی تعریف بھی فرمائی، انا وجدناہ صابرا نعم العبد انہ اواب، یہ سورہ سواد کی آیت نمبر 44 میں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب کو اس میں صبر بھی دیا، استقامت دی، اور فرمایا کہ فاستجبنا له فکشفنا ما به من ضر وآتیناه اہلہ ومثلہم معاہم رحمۃ من عندنا وذکرا للعابدین، کہ ایوب نے اس پر شکر کیا، پھر ہم نے ان کی اس بیماری کو دور کر دیا، پھر ہم نے اس کو اولاد بھی دی، اتنی اولاد دی جتنی ان کی پہلے تھی۔ کہتے ہیں کہ ان کی 7 لڑکیاں اور 7 بیٹے تھے، اور اللہ تبارک و تعالی نے اتنی ان کو اور عطا فرمائے۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالی کا ان کے ساتھ خاص ایک ان کی جو دعا سنی گئی، اس دعا کے نتیجے میں اللہ تعالی نے ان کی اس بیماری کو بھی دور کر دیا، اور اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت بھی ان پر لٹا دی۔ آگے حضرت یونس کا قصہ سورہ یونس میں گزر چکا ہے تفصیل کے ساتھ، جو ان کے ساتھ واقعہ ہوا تھا وہاں گزر چکا ہے۔ پھر یاجوج اور ماجوج کا قصہ بھی کل ہم نے سورہ کہف میں ذکر کر دیا ہے۔ پھر 8ویں نمبر پر مشرکین اور ان کے اسنام قیامت کے دن دوزخ کا ایندھن بنیں گے، یعنی جو مشرکین جن بتوں کو اپنا معبود بناتے ہیں، یہ بت بھی اور یہ مشرکین بھی قیامت کے دن، یہ اللہ تبارک و تعالی نے جو جہنم بنایا ہے، اس جہنم کا ایندھن جو ہوں گے، یہ مشرکین اور ان کے بت جو ہیں اس کا یہ ایندھن ہوں گے۔ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام متقدمین کے قصص بیان کرنے کے بعد، یعنی تمام انبیاء کے قصص جو ہیں، جتنے میں پہلے انبیاء گزرے ہیں ان کے واقعات بیان کرنے کے بعد، آخر میں اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فرمایا کہ دین اور دنیا میں سارے جہانوں کے لیے ہم نے ان کو رحمت بنا کر بھیجا ہے، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، کہ ہم نے اے پیغمبر آپ کو زمین کے اندر تمام بنی نوع انسان اور حیوان تمام کے لیے ہم نے آپ کو ایک رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم انسانوں کے لیے بھی رحمت تھی اور حیوانوں کا بھی خیال رکھتے تھے، ان کی تکلیف بھی اللہ تعالیٰ آپ کو بتا دیتے تھے۔ جیسے حدیث میں آتا ہے کہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لے گئے، ایک انصاری کے ہاں پہنچے، تو وہاں ان کے جانور تھے، اونٹ تھے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہی وہ اونٹ جو تھا وہ آوازیں دینے لگا، اس نے رونا شروع کیا، تو سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اس کے قریب پہنچے اور اس کے سر پر ہاتھ رکھا، اس کی کنوتیوں پر اپنے ہاتھ پھیرتے رہے، اس نے رونا بند کیا۔ حضور نے فرمایا کہ کون ہے اس کا مالک، اس جمل کا؟ تو ایک انصاری نوجوان نے کہا کہ یا رسول اللہ میں ہوں، تو آپ نے فرمایا کہ خدا سے ڈرو، اس نے شکایت کی ہے کہ تم اس پر
بوجھ اس کی طاقت سے زیادہ ڈالتے ہو اور اس کو چارہ بھی وقت پر نہیں دیتے ہو، چارہ پورا بھی نہیں دیتے ہو، وقت پر بھی نہیں دیتے ہو، اور بوجھ بھی اس کی طاقت سے زیادہ اس پر ڈالتے ہو، تو اللہ سے ڈرو۔ تو معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ کے یہ پیغمبر، آخری پیغمبر، یہ انسانوں اور چوپایوں سب کے لیے رحمت بن کر آئے تھے، یہ ان کا خیال بھی رکھتے تھے اور انسانوں کے لیے بھی یہ رحمت تھے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا تمام پیغام جو تھا وہ اپنے زمانے میں جتنے لوگ تھے پہنچا دیا، اور آپ نے حجۃ الوداع میں یہ ارشاد فرمایا تھا کہ اے لوگو، کیا میں نے اللہ کا پیغام پہنچا دیا؟ تو سب نے کہا کہ اللہم اشہد، اے اللہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے آپ کا جو پیغام آپ نے ان کو دیا تھا وہ انہوں نے پہنچا دیا لوگوں تک۔ تو آپ نے دعا فرمائی کہ اے اللہ حق کے ساتھ فیصلہ کر دے اور پیغمبر کی دعا قبول فرما۔ جب مشرکین نے آپ کو بہت تنگ کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی کہ اے اللہ، میں نے اپنی تمام کوششیں بروئے کار لاتے ہوئے ان کو میں نے تبلیغ کی، ان کو سمجھانے کی حد تلوسا کوشش کی، اگر یہ نہیں سمجھتے تو اے اللہ پھر ان کو اپنے حق کے ساتھ فیصلہ سنا دے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے پیغمبر کی دعا قبول فرمائی اور غزوہ بدر میں مشرکین نے اپنا انجام دیکھ لیا۔ اس پر یہ اس سورت کا اختتام ہوتا ہے، سورہ انبیاء کا۔ اگلی سورت ہمارے پاس سورۃ الحج ہے، اور سورہ حج جو ہے یہ مدنی ہے، سورہ حج مدنی ہے، اور اس کی 78 آیات ہیں اور اس کے 10 رکوع ہیں۔ اس کے اندر سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی نے جو پہلی آیت ہے اس میں فرمایا کہ یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، کہ اے انسانو ڈرو اللہ تبارک و تعالی سے، اپنے رب سے ڈرو، بے شک قیامت کا زلزلہ جو ہے وہ بہت ہی عظیم ہوگا، وہ بہت ہی دردناک اور سخت ہوگا۔ لوگوں ڈرو رب اپنے سے کہ بے شک بھونچال، قیامت کا بھونچال جو ہے یہ ایک بڑی چیز ہے، بے شک قیامت کا حادثہ بڑا حادثہ ہے۔ تم اسے دیکھو گے، دودھ پلانے والی ہر عورت اپنے بچے کو بھول جائے گی، اور ہر حمل والی جو بھی مادہ ہوگی وہ اپنا حمل گرا دے گی اللہ کے خوف سے، اور لوگ تمہیں مدہوش نظر آئیں گے، وہ مدہوش نہیں ہوں گے بلکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف ان پر طاری ہوگا، اس خوف سے ان انسانوں کے ہوش جو ہیں وہ دن قیامت کے اڑ جائیں گے، اور حالانکہ وہ مدہوش نہیں ہوں گے لیکن اللہ تعالیٰ کے سخت عذاب کو دیکھ کر ان کے ہوش جو ہیں وہ اڑ جائیں گے۔ قیامت کے ذکر کے بعد دوبارہ زندہ ہونے پر انسان کی تخلیق کے مختلف مراحل سے گزرنے کا ذکر کیا گیا۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ یا ایھا الناس ان کنتم فی ریب من البعث فانا خلقناکم من تراب ثم من نطفۃ ثم من علقۃ ثم من مضغۃ مخلقۃ وغیر مخلقۃ لنبین لکم ونقر فی الارحام ما نشاء الى اجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا اشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد الى ارض للعمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا، کہ اے انسان ہم نے تجھے مٹی سے پیدا کیا، تمہیں اگر یہ شک ہے کہ ہم قیامت میں کیسے اٹھیں گے تو دیکھ لو کہ ہم نے تمہیں اگر آدم سے وجود میں لایا ہے، مٹی سے ہم نے تمہیں پیدا کر کے وجود میں لایا ہے، چونکہ آدم جو تھے خلقہ من تراب، ہم نے اس کو مٹی سے پیدا کر کے ثم قال له کن فیکون، ہم نے کہا کہ ہو جا، تو اللہ تعالیٰ نے اس کے حکم سے وہ آدم وجود میں آ گئے۔ تو لہٰذا اگر ہم آدم سے وجود میں لا سکتے ہیں تو وجود کو دوبارہ زندہ کرنا ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ تو اس میں فرمایا کہ پہلے ہم نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا آدم کو، پھر ہوا کو ہم نے آدم سے پیدا کیا، پھر ان دونوں کو ہم نے ملایا، پھر ان کی ایک پانی کے قطرہ، دونوں کے پانی کے قطرہ سے ہم نے تمہیں، پھر ایک تمہارا نطفہ تھا وہ جو ڈراپ تھا دونوں کا، اس سے ہم نے تمہیں
پھر خون بنایا، پھر اس خون کو ہم نے ایک جمع ہوا خون گوشت کا یعنی لوتھڑا بنایا، اور اس کے بعد مخلقہ وغیر مخلقہ، مخلقہ یعنی جس کو اللہ تبارک و تعالی پورا انسان جس کے لیے یہ حکم تھا کہ یہ پورا انسان بنے گا اور زندہ رہے گا، اس کو باقی رکھا، وغیر مخلقہ، اس کے دونوں معنی ہیں کہ جو جس کو ہم نے باقی نہیں رکھنا تھا اس کا حمل ہم نے گرا دیا یا ساقط کر دیا، ایک اس کے معنی یہ بھی ہیں، اور دوسرے معنی یہ بھی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے جس کو چاہا اس کو اللہ تبارک و تعالی نے پورا انسان بنا دیا، اور غیر مخلقہ سے یہ بھی مراد لی ہے مفسرین نے کہ اللہ تبارک و تعالی نے کسی انسان کا اعضاء کم کر دیا، یا کسی کا قد چھوٹا کر دیا، یا کسی کو کوئی اور جسم کے اندر کوئی نقص پیدا کر دیا، یا اس کی کوئی ایک ایسی چیز کم کر دی جس کی وجہ سے وہ دوسرے انسانوں سے ایک جدا شکل نظر آتی ہے اس کی، تو فرمایا اس سے یہ بھی مراد ہے۔ یہ تیسرے مرحلہ میں خون اور لوتھڑا بنتا ہے، اور چوتھے مرحلہ میں بوٹی بنتی ہے جس کی بناوٹ کا کامل بھی مخلقہ کے معنی یعنی وہ کامل انسان پیدا ہو جاتا ہے، اور ناقص انسان غیر مخلقہ سے یعنی ناقص انسان پیدا ہوتا ہے، کبھی اس کا کوئی ہونٹ جو ہوتا ہے وہ کٹا ہوا ہوتا ہے، کبھی اس کے کان میں کوئی پرابلم ہوتی ہے، کبھی اس کی بصارت میں پرابلم ہوتی ہے، کبھی اس کی سننے میں پرابلم ہوتی ہے، تو یہ مخلقہ اور غیر مخلقہ سے یہ بھی مراد لیا ہے مفسرین نے۔ اور اسی طرح پانچویں مرحلہ میں بچہ پیدا ہوتا ہے جو کہ حواس کے اعتبار سے کمزور ہوتا ہے، اور اسی طرح چھٹے مرحلہ میں وہ جوان ہوتا ہے اور قوت عقل کے کمال کو پہنچ جاتا ہے، اور ساتویں مرحلہ میں یا تو وہ جوانی میں انتقال کر جاتا ہے، یعنی بہت لوگ جوانی میں انتقال کر جاتے ہیں، کچھ بچپن میں انتقال کر جاتے ہیں، کچھ جوانی میں، کچھ ادھیڑ عمر میں، اور کچھ جو ہوتے ہیں وہ بڑھاپے کی عمر پہنچتے ہیں، اور وہ ایسی عمر ہوتی ہے اور جیسے کہ وہ بچے کی عمر ہوتی ہے، یعنی ان کے ہوش حواس اور ان کی باتیں جو ہوتی ہیں، پھر وہ ان کا مزاج بچوں والا بن جاتا ہے، الى ارض العمر، اس کو کہتے ہیں ارض العمر، یعنی بچے کی عمر ان کی گمان ہو جاتی ہے۔ جو انسان ان مراحل سے گزرتا ہے وہ کیسے کہہ سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی دوبارہ پیدا کرنے پر قادر نہیں ہے۔ آیت نمبر 8 سے 10 تک، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَىٰ حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انْقَلَبَ عَلَىٰ وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ ذَٰلِكَ وَالْخُسْرَانُ الْمُبِينُ، کہ ایسے انسان بھی ہیں، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَىٰ حَرْفٍ، یعنی وہ کچھ ایسے لوگ بھی ضعیف ہیں کہ جو ایک کنارے پہ کھڑے ہیں، اگر ان کو اچھائی ملے تو وہ ایمان پر رہتے ہیں، اور اگر ان کو ذرا تکلیف آئے تو وہ ایمان چھوڑ کر دوسری طرف پھر جاتے ہیں۔ فرمایا ایسے لوگ بھی ہیں، یہ کچھ لوگ تو واضح گمراہ ہیں، کچھ مذبذب ہوتے ہیں، ان کو کہتے ہیں مذبذب، مذبذبین بین ذلک لا الہ الا ولا الہ الا، یعنی دنوی فائدے ملے تو عبادت اور دین پر جمے رہتے ہیں، اور اگر ذرا نقصان یا آزمائش کا سامان ان کے سامنا کرنا پڑے تو وہ لوگ دین سے پھر جاتے ہیں، اتنے کمزور اور یہ کچے لوگ ہوتے ہیں۔ تو اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے ان کے یہاں اس بات کا ذکر عطا فرمایا۔ اگلے آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ملل اور مذہب کا جائزہ لیا جائے تو انہیں 6 جماعتوں اور گروہوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ مسلمان جو کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا آخری پیغمبر مانتے ہیں، اور کتاب کو قرآن مانتے ہیں، اور قیامت پر یقین رکھتے ہیں، اور یہ مسلمان کہلاتے ہیں۔ یہودی حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی امتی ہونے کی وجہ سے اصحاب تورات ہیں، یعنی اے تورات پر عمل کرتے ہیں، اور عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی امتی اور اصحاب کہلاتے ہیں، یہ اصحاب انجیل ہیں، یعنی ان کی کتاب جو تھی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر جو کتاب نازل کی وہ انجیل تھی۔ اسی طرح صابی، یہ فرقہ حضرت ابراہیم کے زمانے میں تھا، ستاروں کی عبادت کرتے تھے، یہ صابی کہلاتے تھے، ان کے پاس کوئی کتاب نہیں تھی۔
مجوسی جو تھے یہ کسی آسمانی مذہب کے پیروکار نہیں تھے، اور یہ سورج، چاند اور آگ کی پرستش کرتے تھے، اور مشرق بتوں کی پوجا کرنے والے ہیں۔ ان میں سے صرف پہلا فرقہ رحمان کا ہے، وہ جو قرآن کو مانتے ہیں، محمد رسول اللہ کو مانتے ہیں، اور اسی طرح قیامت پر یقین رکھتے ہیں۔ آیت نمبر 26-38 حج کے احکامات بیان کیے گئے ہیں۔ وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَاهِرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ۔ یہ حج کی آیات ہیں، ان میں اللہ تبارک و تعالی نے حج کا ذکر کیا ہے، اور اسی طرح فقہ کی کتابوں میں تمام حج کی تفصیل ہے، حج قران ہے، حج تمتع ہے، اور حج افراد ہے۔ اگلی آیت نمبر میں اللہ تبارک و تعالی نے آیت نمبر 39-41 میں اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا، یہ آیت جو ہے یہ مدینہ میں نازل ہوئی، اور یہ پہلی آیت ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے قتال کی اجازت دی تھی، اس سے پہلے قتال کی اجازت نہیں تھی۔ مکہ مکرمہ میں مسلمانوں کا یہ حال تھا کہ کوئی دن خالی نہ ہوتا تھا کہ مسلمان ان کے ہاتھوں سے، یعنی مشرکین کے ہاتھوں سے، زخمی یا چوٹ کھا کر واپس نہ آتا ہو، یہ ان کا حال تھا۔ جب رسول اللہ مکہ چھوڑنے اور ہجرت کرنے کے لیے تیار ہو گئے تو مکہ سے نکلتے وقت آپ کی زبان سے یہ الفاظ نکلے کہ اخرجو نبیہم لیہلکنا، یہ آپ نے نبی کو اس لیے نکالتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہلاک کرے۔ جب بھی کسی پیغمبر کو اس کی قوم نے ملک سے نکالا، وطن سے نکالا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم کو ہلاک کیا۔ ان لوگوں نے اپنے نبی کو نکالا ہے، اب ان کی ہلاکت کا وقت آ گیا ہے، قریب ہے۔ اس پر مدینہ پہنچتے ہی یہ آیت نازل ہوگی کہ اے پیغمبر، اب ہم نے آپ کو ان لوگوں کے ساتھ قتال کرنے کی، مقابلہ کرنے کی ہم نے اجازت دے دی ہے، جس میں مسلمانوں کو کفار سے قتال کی اجازت دے دی گئی۔ اور وَإِن يُكَذِّبُوكَ فَقَدْ كَذَّبَتْ قَبْلَهُمْ قَوْمُ نُوحٍ وَعَادٌ وَثَمُودُ وَقَوْمِ إِبْرَاهِيمَ وَقَوْمِ لُوطٍ وَأَصْحَابِ مَدْيَنَ وَكُذِّبَ مُوسَى فَأَمْلَيْتُ لِلْكَافِرِينَ ثُمَّ أَخَذْتُهُمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ۔ کہ یہ اے پیغمبر، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی گئی ہے کہ یہ آپ کو اس قوم نے جو جھٹلایا ہے، یہ کوئی آخری بات نہیں ہے، اس سے پہلے بھی انہوں نے انبیاء کو جھٹلایا ہے، نوح کو جھٹلایا، سمود کو، عاد کو، اور ابراہیم کو، اور لوط کو، اور اسی طرح اصحاب مدینہ یعنی شعیب کو، اور اسی طرح موسیٰ کو۔ تو یہ کوئی آپ کے ساتھ خاص نہیں ہے، بلکہ یہ پہلے بھی انبیاء کو جھٹلا چکے ہیں۔ یہ قومی ایسی ہے کہ جو یہ کام کرتی ہے، تو اللہ تبارک و تعالی نے ان ساری قوموں کو کیسے ہلاک کیا ہے اس سے پہلے۔ یہ حج کے بارے میں، اور پھر ان کے بارے میں، قتال کے بارے میں۔ آخری آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے والذین ہاجروا فی سبیل اللہ ثم قتلوا او ماتوا لیرزقنہم اللہ رزقا حسنا، کہ جو لوگ اللہ کے راستے میں ہجرت کرتے ہیں اور اللہ کے راستے میں جان دیتے ہیں، مال خرچ کرتے ہیں، لیرزقنہم اللہ رزقا حسنا وان اللہ لہو خیر الرازقین، اللہ ان کو بہتر رزق دینے والا ہے۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ ہو جتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج ملت ابیکم ابراہیم و سماکم المسلمین ان اللہ اصطفى کنانا، اللہ نے کنانا کو چنا، اور پھر کنانا سے اسماعیل کو چنا، اور پھر اسماعیل کی اولاد سے قریش کو چنا، تو پھر اللہ تبارک و تعالی نے قریش میں اللہ تعالی نے بنی ہاشم کو چنا، اور بنی ہاشم سے پھر اللہ تعالی نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا۔ تو یہ سورہ حج کی آخری آیات تھی۔ اللہ تعالی مجھے اور آپ سب کو قرآن پاک پڑھنے کی، اس کو سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه من كل ذنب انه هو الغفور الرحيم۔